وہ ایمان لے آئیں گے پھر احکام کے مکلف بنیں گے پھر ان کو احکام کی تلقین کی جائے گی.
अब यहां नशे के आलम में नमाज के करीब भी न होना ये हुक्म दिया। ऐसा हुक्म क्यों दिया? डायरेक्ट ना कहते थे कि भाई अब शराब हराम है नहीं पीने, अल्लाह ये भी कर सकते, लेकिन ऐसा क्यों नहीं किया? इस्लामी अहकाम में तदरीज है, स्टेप बाय स्टेप बंदों के अंदर वो चीज को लेने की सलाहियत पैदा हो जाए। इस तरह से अहकाम स्टेप बाय स्टेप दे दें। शराब का एक मिजाज बना हुआ अरब में, बरसों पुरानी शराबें उनके यहां रखी हुई रहती थी, जितनी पुरानी होगी उतना नशा आएगा, जितना नशा आता है साहेब नशा को उसमें मजा आता है, तो पुरानी पुरानी शराबें घर में रखते थे। लेकिन पहला हुक्म यह आया शराब में नफे के मुकाबले में नुकसान ज्यादा है, समझदार लोग समझने लगे कि अच्छी चीज नहीं है। वैसे बाज लोग ऐसे रहे हैं कि जिन्होंने इस्लाम के आने से और शराब की मुमानियत से पहले भी शराब नहीं पी, जैसे हजरत अबू बकर रजी अल्लाह, जैसे खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले से सलीम उत्तबा, क्योंकि अल्लाह ने कुरान करीम देना है नबी बनाना है तो नबी की तबीयत को पहले से सलामती अदा की गई, वो सलीम उत्तबा होते हैं। अब दूसरा हुक्म अब दिया, एकदम से अगर छोड़ने को कहते तो उनके लिए जरा दुश्वार हो जाता, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता करके उनको शराब छुड़ाई और फिर अखीर में हुरमत का हुक्म आ गया। जब मिजाज बन गया तो जब आदत हो गई शराब न पीने की और शराब बुरी लगने लगी तब तो हुक्म दे दिया कि हराम। लेकिन अंदाज देखिए, यहां जो दूसरे नंबर का हुक्म आया है उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं ला तकरबुस सलाता, यूं नहीं कहा कि ला तुसल्लू नमाज मत पढ़ो, यूं नहीं कहा, बल्कि यूं कहा कि नमाज के करीब भी मत जाना। तो अकलमंद लोग समझे शराब ऐसी चीज है कि खाली नमाज न पढ़ने के लायक नहीं रहता आदमी, बल्कि मस्जिद में जाने के लायक भी नहीं रहता। कितना हाल गिर गया इसका कि अल्लाह के घर से रोक दिया गया, रुकावट आ गई, अल्लाह के घर में भी दाखला नहीं दे रहा। अब जाहिर ही बात है कि जब नमाज के औकात आएंगे तो शराब नहीं पी जाएगी, क्योंकि नशा आएगा नशे के साथ, ये नजासत हुक्मी है, शराब नापाक चीज है, ये पेट में डालकर कैसे नमाज पढ़ सकते हैं? नमाज तो चौकन्ना होने की हालत में बेदारी के आलम में पढ़ना है। इसलिए फिका के अंदर एक मसला लिखा है, वो मसला ये है कि अगर किसी शख्स को नमाज पढ़ते हुए यानी नफली नमाज तहज्जुद की नमाज पढ़ रहा है और बहुत ज्यादा नींद आ रही है उसको, इतनी नींद आ रही है कि उसको जो है बोलने पर काबू नहीं रहा, अपनी जबान पर काबू नहीं रहा, तो उसको सो जाना चाहिए और उठकर फिर नमाज ताजा दम होकर बेदार मगजी के साथ पढ़नी चाहिए। ये लाता कर उस सलाह को समझो, यूं नहीं कहा कि नमाज पढ़ो, यूं का नमाज के करीब भी मत जाओ, तो कितना ज्यादा एहतियात समझदार लोग करें। जैसे कुरान करीम में फरमाया ला तकरबुस ज़िना, ये भी
کہہ سکتے ہیں لا تزنو مت زنا کرو لیکن یہ نہیں کہا بلکہ یوں کہا کہ زنا کے جو دوائی ہیں جو اسباب ہیں ان کے قریب بھی تم گئے تو پھنس جاؤ گے مبتلا ہو جانے کا خطرہ ہے اس لیے پہلے سے احتیاط کرو کہ دوائی جو ہیں لوازمات جو تمہیں زنا کے دروازے تک لے جانے والے ہیں وہ دروازے اور کھڑکیاں پہلے سے بند رکھو بالکل اس طرح یہاں پر فرمایا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا تم نشے کے عالم میں ہو اس حالت میں نماز کے قریب بھی مت جانا تو اب تری کی حالت ہوئی کہ آدمی مسجد کے لائق نہ رہے نماز کے لائق نہ رہے تو جو نمازوں کے عاشق تھے ہر صحابی نماز کا عاشق تو انہوں نے اس کو چھوڑا تیسرے درجے کے اندر جا کر حکم آئے انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون وہاں یہ حکم آ گیا حرمت کا حدیث شریف میں اس کے سلسلے میں ایک واقعہ لکھا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کہ یہاں صحابہ کرام کی دعوت تھی اور یہ وہ زمانہ تھا جب شراب جائز تھی تو انہوں نے دعوت بھی کی اور دعوت کے اخیر میں جو ہے کوئی اچھی چیز پیش کرتے ہیں جس سے دعوت کے اندر ایک خوشی اور فرحت پیدا ہو جاتی جیسے ابراہیم بھائی بھرام کیے ہیں جب مجھے دعوت ملے گی تو یہ بات طے ہے کہ آخر میں وہ آئس کریم بھی لیں گے کہتے ہیں اس پر بات مکمل ہوتی ہے طبیعت میں فرحت اور نشاط آ جاتا ہے تو عربوں کے اندر آخر میں جیسے ہمارے یہاں چائے پیش کرتے ہوں گے یا شراب پیش کرتے تو سب کو شراب پیش کی اور جیسے میرا پیتے ہیں اور اس کی کوئی حد نہیں ہوتی اس طرح شراب میں بھی ان کے یہاں کوئی لمٹ نہیں تھی جتنی بھی چاہو پیو تو نتیجہ یہ ہوا کہ شراب پینے کے بعد نماز کا ٹائم ہوا اور نماز کے لیے کھڑے ہوئے تو حضرت علی کو آگے کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو امامت پر کھڑے ہوئے مصلے پر کھڑے ہوئے گھر کے اندر اور کلیا الکافرون الاعد ما تعبدون کے اندر غلطی کر دی کنٹرول ہی نہیں رہا زبان پر نشہ اتنا تھا کہ پتہ نہیں چلا کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں اس کے بعد یہ آیت اتری کہ ایسی حالت میں کہ تم نماز پڑھ رہے ہو اور تمہارے اپنی زبان پر دماغ پر قابو نہ ہو نشہ کس کو کہتے ہیں کہ آدمی کو زمین آسمان کا پتہ نہ چلے کہ میں زمین پہ چل رہا ہوں کہ آسمان پہ چل رہا ہوں یہ حالت نشے کی کہلائی بولے تو اس کو امتیاز نہ رہے کہ میں باپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں کہ بیٹے کے ساتھ بات کر رہا ہوں اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نشے کے عالم میں آدمی کو بہن بیٹی بہو کا بھی جو ہے امتیاز ختم ہو جاتا ہے اتنی گندی چیزیں ہی اس بنا پر شریعت مقدسہ نے پھر آخر میں اس کے اندر حرمت کا حکم لگا دیا ماتقلون یہاں تک کہ اس پوزیشن میں نشہ ختم ہو گیا ختم ہونے کے بعد اب آپ بالکل ہوش میں آ گئے اب نماز پڑھیے اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ شرابی شراب کے ساتھ توبہ نہ کرے وہاں تک اس کی عبادات قبول نہیں ہوتی پھر دوسرا ایک اہم مسئلہ بیان کیا جس کو جنابت لاحق ہو وہ مسجد میں نہیں آ سکتا ایک مسئلہ سمجھو بیت اللہ شریف کا طواف جو ہے وہ ایک عبادت ہے اور یہ عبادت نماز کے قریب قریب ہے اب طواف و بالبیت صلاۃ بیت اللہ کا طواف ایسا ہے جیسے کہ نماز تھوڑا سا فرق ہے مثلاً اثر کے بعد نفل نہیں پڑھ سکتے لیکن نفل طواف کر سکتے ہیں
فجر کے بعد طلوع آفتاب تک کوئی نفل نہیں پڑھ سکتے لیکن طواف کر سکتے ہیں. تو بیت اللہ کا طواف جو ہے وہ پاکیزگی کے عالم میں, وضو کے عالم میں, جیسے نماز باوضو پڑھتا ہے اس طرح طواف بھی باوضو پڑھنا ہے. اور طواف ہوتا ہے بیت اللہ کے اندر مسجد کے داخلی حصے کے اندر. اس بنا پر اگر حالت جنابت ہو تو مسجد میں نہیں جا سکے گا, طواف بھی نہیں کر سکے گا, یہ دونوں چیزیں منع ہو جائیں. یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائے اور یہ نجاست اس کی جائے, کسی شکل میں آئی ہو جنابت, احتلام یا انزال کی شکل میں, تو اس کو غسل کرنا ہے. اب کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ڈول رسی غسل کے لیے جو ہے مسجد کے اندر سے دوسری طرف جہاں جاتے ہیں وہاں ہے, تو اس کو گزرنا پڑے گا. اتنا بضرورت گزرنے کی اجازت دے دی, اتنے گزرنے میں تیمم کرے کہ نہ کرے پھر وہ مسئلہ ہے. بعض حضرات نے کہا تیمم کر کے جائے, بعض نے کہا ویسے ہی گزر جائے جلدی سے اپنا کام کر لے. اور فوراً جو ہے یہ نجاست سے اپنے آپ کو پاک کرے, حتیٰ تطہرو غسل کر لے. اور آگے تیمم کا حکم اب بیان کرتے ہیں. تیمم کا حکم کب آیا ہے؟ تیمم پہلے تو سمجھو کہ تیمم کہتے کس کو ہیں. تیمم اور حج دونوں کے معنی ایک ہی ہیں, لیکن تیمم کا معنی ہے پاکیزگی حاصل کرنا مٹی کے ذریعے سے, اس کا ارادہ کرنا. تیمم کے معنی قصد, تیمم کے معنی ارادہ. پانی میں تو آدمی ارادہ نہ کرے جب بھی پاک ہو جائے گا, حنفیہ کہتے ہیں. لیکن تیمم جو ہے وہ مٹی میں ہوتا ہے, اور مٹی میں بظاہر کیا ہے کہ پاک ہو, تو وہ نیت اور ارادے سے پاک ہوگا. حج کے معنی بھی ارادے کے ہیں, لیکن حج مخصوص دنوں میں, مخصوص مقامات میں, مخصوص لباس کے ساتھ, مخصوص اعمال انجام دینے کا نام ہے. تو قصد کا معنی وہاں بھی ہے, قصد کا معنی یہاں بھی. تیمم کے معنی ارادہ, پاک مٹی کے ارادے سے, جبکہ پانی دستیاب نہ ہو. سفر میں آپ جا رہے ہیں, کیونکہ اس کے اعضاء کچھ تو سماوی ہیں, کچھ جو ہیں وہ ذاتی ہیں. جیسے سفر میں جانا ہو تو ذاتی چیز ہوئی, اپنی طرف کی ایک چیز ہوئی, اور بیمار ہونا یہ من جانب اللہ ہے, آفت سماوی ہے, بیمار ہوا ہے. تو بیمار ہونے کی حالت میں, اور ایسی بیماری کہ اگر پانی کا استعمال کرے گا تو بیماری بڑھ جائے گی, تو اس کے لیے فرمایا کہ بھئی اب یہ تیمم کر سکتا ہے. ایک آدمی لیٹا ہوا ہے, بستر پر ہے, 5 فٹ کے اوپر پانی کی ٹنکی ہے, کوئی پانی لانے والا نہیں, اور یہ اتنا بیمار ہے کہ وہاں تک نہیں جا سکتا, اس کے لیے تیمم جائز, تیمم کر سکتا ہے. اور تیمم ایسا حکم ہے طہارت کا کہ وضو کے ساتھ نماز پڑھانے والا اور تیمم کر کے نماز پڑھانے والا دونوں حنفیہ کے نزدیک برابر ہے, دونوں کا حکم ایک ہے. دوسرے مسائل جو ہیں وہ ذرا تفصیلی ہیں, اس کے لیے مدرسے میں آنا پڑتا ہے. سب یہاں بتا دوں گا تو مدرسے کو آنا. تو تیمم کب نازل ہوا, تیمم کا حکم کب آیا؟ ایک قول یہ ہے کہ غزوہ مریسی اور بنو مستلق کے اندر تیمم کا حکم آیا, لیکن اس قول کو ضعیف قرار دیا. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں بخاری شریف میں,
جو انہوں نے تحریف فرمایا ہے اس کو دیکھتے ہوئے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ غزوہ بنو مصطلق اور مریسی دونوں ایک ہی غزوے کا نام ہے, اس میں نہیں اس کے علاوہ کسی اور غزوے کے اندر تیمم کا حکم آیا ہے. اور وہ ذات الرقا ہو سکتا ہے اس بنا پر کہ تیمم کا جب حکم آیا تو ابو موسیٰ اشعری اور حضرت ابو ہریرہ دونوں موجود تھے. واقعہ عفق کب پیش آیا؟ واقعہ عفق جو ہے پہلے پیش آیا ہے اور تیمم کا حکم بعد میں آیا ہے. واقعہ عفق کا سن 6 بتایا جاتا ہے, سن 6 ہجری بتائی جاتی ہے. اور واقعہ عفق کے وقت جو ہے یہ دونوں حضرات نہیں تھے, یہ لوگ خیبر کے بعد آئے ہیں. ابو ہریرہ خیبر کے بعد مسلمان ہوئے اور ابو موسیٰ خیبر سے لوٹ رہے تھے تب ساتھ آ کر جڑے مسلمان پہلے ہوئے تھے. اور یہ خیبر جو ہے وہ 7 سن کا واقعہ ہے. تو یہ دونوں حضرات تیمم کے موقع پر موجود تھے, اس سے معلوم ہوا کہ واقعہ عفق کے بعد اور ذات الرقا میں یہ تیمم کا حکم جو ہے وہ نازل ہوا ہے. اس کو زیادہ صحیح قول قرار دیا ہے, اختلافی چیز ہے لیکن اس کو زیادہ صحیح قول قرار دیا. اب تیمم یا تو بیماری کی وجہ سے یا سفر کی وجہ سے, سفر میں کب تیمم کریں گے؟ جب وقت نماز آ جائے, وقت نماز آ جائے تو وقت نماز میں آپ پانی تلاش کریں گے اطراف میں. 1.5 کلومیٹر کے ایریے میں اگر پانی نہیں ہے تو تیمم کا اجازت دی جائے گی, تیمم کیا جائے گا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ 2 مرتبہ گم ہوا ہے. 1 مرتبہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ گم ہوا, مدینہ کے قریب ہوا تھا. اور واقعہ عفق میں مدینہ سے دور ہار گم ہوا تھا, یہ قریب والے میں تیمم کا حکم آیا. ہار گم ہوا, رات کا وقت تھا, انہوں نے گلے پہ ہاتھ لگایا. حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بہن ہے ان کا ہار تھا, کوئی ایسا ہیرے موتی اور سونے چاندی کا زبردست ہار بھی نہیں تھا, معمولی درجے کا ہار تھا لیکن تھی امانت پہننے کے لیے لیا. جب ہاتھ یہاں لگایا تو ہاتھ نہ در تو گھبرا گئی. رات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا کہ میرا ہاتھ گم ہوا ہے, مجھے اسما کو ہار پہنچا ہے. حضور نے فرمایا قافلہ یہی روک دیا گیا, قافلہ وہیں روک دیا گیا اور حکم دیا کہ تلاش کرو. یہ تلاش کرنے میں صبح ہو گئی, لوگوں نے جا کر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ دیکھیے آپ کی بیٹی کی وجہ سے اب نماز کا کیا ہوگا, تیمم کا حکم آیا نہیں ہے, کیا کریں, نماز کیسے پڑھیں گے, ہمارے پاس پانی کا اتنا انتظام نہیں ہے کہ یہ پانی اگر ہم استعمال کر ڈالیں تو آگے پانی پینے کے لیے ملے گا کہ نہیں. ہے ہمارے کجاوت پانی ہے لیکن اتنا پانی نہیں ہے کہ وضو کرنے کے بعد وہ بچ جائے. حالانکہ پانی میں برکت کے بہت سے واقعات بطور معجزات کے امام بخاری نے نقل کیے. پانی میں برکت ہوئی ہے, کھانے میں برکت ہوئی ہے, ایسے کئی واقعات کو امام بخاری رحمت اللہ نے ایک جگہ پر جمع کیا ہے. ویسے تو کئی معجزات ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے. اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں, لوگوں نے آ کر ٹوکا حضرت ابو بکر کو, آ گیا غصہ اور غصے میں داخل ہوئے کمرے کے اندر. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی گود میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے, وہاں پسلیوں میں کچوکے لگائے کہ تو ہمیشہ ایسی نادانی کا کام کرتی ہے, دیکھ لوگوں کی نماز کا مسئلہ کھڑا کر دیا تو نے, اب کیسے نماز پڑھیں گے. ادھر اللہ تعالیٰ نے آیت تیمم نازل فرمائی, فَتَيَمَّمُوا سَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ مِنْ. یہ آیت 2 مرتبہ آئی ہے, یہاں سورہ نساء میں آئی ہے, ایک سورہ مائدہ میں آئی ہے. احکام کی آیتوں میں تکرار نہیں ہوتی,
لیکن جہاں نسل کا احتمال ہوتا ہے وہاں تکرار آتی ہے یہاں نسل کا احتمال اس لیے تکرار ہے تو فرماتے ہیں کہ اگر تم بیمار ہو سفر میں ہو اور وضو کی تم کو ضرورت ہے چونکہ نماز پڑھنی ہے مومن کو تو پانچ وقت نماز پڑھنی ہے تو اب کیا کرو گے یا تم نے عورت کو ہاتھ لگا دیا مشاہد کہتے ہیں کہ شہوت کے ساتھ اگر کسی نے ہاتھ لگایا تو وضو جاتا ہے جیسے شوافے کی یہاں مس سے امرات عورت کو نفس سے چھونے سے وضو جاتا رہے ہمارے یہاں نہیں جائے گا تعلق مراد ہے تعلق رکھے تو وضو جائے ورنہ نہیں تو لامستمن نساء اس میں لفظ لامس آیا ہے اس کی ایک بحث ہو رہی فلم تجدو مان تو جب پانی تم نہ پاؤ فتیمم سعیدا طیبا تو پاک مٹی سے تیمم کرو اور تیمم دو دربوں کے ذریعے سے کیا جائے گا حضرت عمار ابن یاسر وہ سفر میں تھے حضرت عمر بھی سفر میں تھے اور ضرورت پیش آ گئی ان کو صبح میں غسل کی تو غسل کا اور وضو کا تیمم ایک ہی رہے گا دونوں کا الگ نہیں کہ غسل کے لیے الگ قسم کا تیمم ہے اور وضو کے لیے الگ قسم کا تیمم دو دربے اس میں بھی لگانا دو دربے اس میں بھی لگانا اس میں اقوال تین ہے ایک درب دو درب تین درب لیکن اعتدال کے ساتھ دو دربے جو ہے اس کا تذکرہ قرآن میں بھی احادیث میں بھی اور حضور نے دو دربے لگائی تو عمار ابن یاسر نے تو کپڑے اتارے اور زمین کے اوپر جیسے گھوڑا الٹ پلٹ ہوتا ہے اس طرح خوب اپنے آپ کو مٹی کے اندر الٹا پلٹا انہوں نے سمجھا کہ زیادہ خرابی آئی ہے نجاست بڑی ہے تو اس کو ختم کرنے کے لیے تھوڑا زیادہ محنت کرنی پڑے جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضری ہوئی تو کہا حضور ایسا ہوا تھا سفر میں تو کیا کیا جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو مرتبہ زمین پر ہاتھ مارا فرمایا ایک مرتبہ چہرے کے اوپر مل لیا جائے ایک مرتبہ اور ہاتھ مارا اور دونوں کوہنیوں سمے جو ہے وہ مل لیا جائے بس ہو گئے یہ طے کتنا آسان ہے یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے جو خصوصیات عطا فرمائی ہے خصوصی نعمتیں عطا فرمائی ان میں سے ایک نعمت یہ ہے کہ جعلت لی الارض مسجدا وطہورا میرے لیے پوری دنیا کی زمین کو نماز کی جگہ اور پاکیزگی حاصل کرنے کا ذریعہ بنایا ہے اب یہ مٹی ممبت ہو کہ غیر ممبت ہو ہم آپ کے یہاں اس کی کوئی قید نہیں دوسروں کے یہاں ممبت مٹی ہونی چاہیے پیدا کرنے والی اگانے کی صلاحیت اس میں ہونی چاہیے فامسحوا بوجوہکم اپنے چہروں کو ملو جتنا وضو کے اندر ہم دھوتے ہیں وایدیکم اور ہاتھوں کو جو ہے کوہنیوں سمیت یوں گھمانا ہاتھ کا اوپر سے لے کر ان اللہ کان عفواً غفورا اللہ تعالیٰ بڑے عفو در بدر کرنے والے مٹی سے تم کو پاک کر دیا بہت سی چیزیں مٹی سے پاک ہوتی ہیں حضور نے فرمایا تحریر لکھو تو اوپر مٹی ڈال دیا کرو کیونکہ پہلے جو ہے جو تحریر ہوتی تھی وہ روشنائی جلدی سوکھتی نہیں تھی مٹی ڈالنے سے سوکھ جاتی ہے اسی طرح اگر کسی کے جوتے میں نجاست لگی ہے وہ اگر مٹی پر اچھی طرح اسے رگڑ دے گا جوتے کو اور مل لے گا تو پاک ہو جائے گی اسی طرح چھری پر اگر کوئی ناپاکی لگی ہے اور مٹی سے اگر صاف کرتا ہے تو چھری صاف ہو جائے گی بہرحال یہ دین جو ہے وہ بڑا معلوماتی ہے اور بڑی اللہ تعالیٰ نے اندر سہولتیں اور آسانیاں رکھی ہیں دیکھیے پانی نہ ہو تو ہم کو بھی سوچ ہوتی ہے تھوڑی دیر کے لیے کیا کریں گے فوراً مسلمان کے پاس حل نکل آتا ہے تیمم کر لو اور نماز ادا کرو اور نئی مسجد ملی پہلے مسجد کے علاوہ کسی جگہ نماز پڑھ ہی نہیں سکتے تھے لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خصوصی اعجاز نصیب ہوا کہ پوری روئے زمین صرف پاک ہونی چاہیے جگہ کا پاک ہونا اگر گندگی اور اس کے اوپر پاک کپڑا بچھا دیا نماز پڑھی جا سکتی ہے اللہ تعالیٰ سمجھنے کی
حافظ ادریس احمد منگیرا صاحب برمنگھم میں ہیں برطانیہ میں سخت بیمار ہیں ہمارے حضرت مفتی ہارون رشید صاحب تشریف لائے ہیں حربیہ سے ان کے نسبتی بھائی بھی ہوتے ہیں اور ان کے صاحبزادے کے خسر بھی ہوتے ہیں دعا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ ان کو شفا کامل عطا فرمائے محسن خان انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ مرحوم کی بے انتہا مغفرت فرمائے ہمارے حافظ آفتاب صاحب کے والد صاحب کو کل اچانک دورہ پڑا دل کا جس کی وجہ سے ان کو فوری طور پر اسپتال میں ایڈمٹ کیا گیا بعد میں رات ہی کے اندر اللہ تعالیٰ نے کارگر فرمایا علاج کو اور سٹینڈ رکھا گیا ہے ان کی صحت کے لیے بھی دعا فرمائیں باہر سے بیچارے مہمان آ جائے ہیں احمد آباد سے بھی آئے ہیں اور پالنپور کی طرف سے بھی آئے ہیں اورنگ آباد سے بھی آئے ہیں وہ حضرات کی وجہ سے میں نے جلدی ختم کیا کہ ان کو واپس جانا بھی ہے تو وہ کھانا کھا کر جائیں ہمارے ساتھیوں نے کھانا تیار کیا ہے ان کو ناراضگی نہ ہو جائے تو آپ کھا کر تشریف لے جائیں اور ملاقات کی زحمت نہ فرمائیں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم لک الحمد کلہ ولک الملک کلہ ولک الشکر کلہ وإلیک یرجع الامر کلہ علی نیته وسره ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار یا عزیز یا غفار اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما گناہوں سے درگزر فرما اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما رحم کے کرم کے عافیت کے خیر کے فضل کے فیصلے فرما اے اللہ ہمیں نمازوں کا دین کا ایمان کا پابند بنا سنتوں کا شیدائی بنا قرآن کی تلاوت کا ذوق عطا فرما روزانہ کے اوراد کی پابندی اللہ پہلے مجھے بعد میں تمام متوسلین کو تمام مومنین کو ذکر کثیر کرنے کی توفیق عطا فرما خوب تیری یاد اور تیرا عشق ہمیں عطا فرما تیری محبت عطا فرما ہماری زبانوں کو تیری یاد سے تازہ فرما کر و تازہ رکھ اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما جو مقروض ہیں غیر سے قرضوں کے پورا ہونے کی سبیل پیدا فرما دور دراز سے اللہ تیرے نام کی نسبت سے آنے والوں کا آنا اپنے فضل سے قبول فرما اور جس مقصد سے آئے ہیں ان مقصد میں ان کو کامیابی عطا فرما بے انتہا اجر اور ثواب ان کے قدم قدم پر ثواب عطا فرما اے اللہ پورے مجمع کی مغفرت فرما قرآن کریم کی فہم ہمیں عطا فرما اس پر عمل درآمد نصیب فرما دعائیں اپنے فضل و کرم سے قبول فرما برحمتک یا ارحم الراحمین کریں گے تھوڑی دیر کے لیے پھر انشاءاللہ چند منٹوں کے لیے مراقبہ کریں تیرے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں اور تیرے سوا مسجود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں اور تیرے سوا مشہود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں اب تو رہ بس تادم آخر ورد زبان میرے اللہ
illallah, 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 انتظار کرنا اس کو کہتے ہیں مراقبہ. تصور یہ کرے کہ اللہ کی رحمت برس رہی ہے, دل میں سما رہی ہے, دل اللہ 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 کر رہا ہے, اللہ
دل بیدار شو بیدار شو بیدار شو اے غافل دل جاگ جا در ذکر حق مشغول شو مشغول شو مشغول شو اللہ کی یاد میں اپنے آپ کو مشغول رکھنا فارغ ہوں اللہ کی یاد میں لگ جاؤ اللہ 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 کا سلام عزیز و دوستو یارو یہ دنیا دار فانی ہے دل سے مت لگاؤ تم لحد میں جا بنانی ہے تو آیا بحر طاعت پھسا لذات دنیا میں عقل کوئی گئی تیری یہ کیسی نادانی ہے تو روزے رکھ نمازیں پڑھ خدا کو یاد کر ہر دم کہ یہ نیکی تجھے ایک دن کام آنی ہے تصور یہ کرنا چاہیے کہ کہا گیا تو آنکھیں بند کر لی جسم کی نقل و حرکت بند کر دی یہ میرے اختیار میں تھا آج ایک دن وہ آئے گا جب اختیار نہیں رہے گا پھر کیا ہوگا رنگ رنگیوں پہ زمانے کی نہ جانا اے دل یہ خزاں ہے جو بانداز بہار آئی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم لکا الحمد کلہ ولکا الملک کلہ ولکا الشکر کلہ یا اول الاولین ویا آخر الآخرین ویا رحم المساکین ویا خیر المسئولین ویا اکرم الاکرمین ویا غیاث المستغیثین ویا ارحم الراحمین ارحمنا واعف عنا فانک مجیب الداعین ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرہ حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار یا ارحم الراحمین اللہم ان قلوبنا ونواصینا وجوارحنا بیدک لم تفلقنا منها شیئا فاذا فعلت ذلك بنا فکن انت ولینا واهدنا الی سواء السبیل اللہم اعط نفوسنا تقواها وزکها انت خیر من زکاها انت ولیها ومولاها اللهم تحرر قلوبنا من النفاق وعمالنا من الرياء والسنتنا من الكذب وعيوننا من الخيانه فانك تعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ بے حق گناہگار ہیں ہمارے گناہوں کو سیاہ کاریوں کو ریا کاریوں کو اے اللہ تو معاف فرما اے اللہ گناہوں کے بادل چھائے ہوئے ہمارے دلوں پر اے اللہ اس کو ختم فرما دے اے اللہ تیری معرفت نصیب فرما تیرا ذوق شوق تیرا عشق عطا فرما تیری یادوں والی زندگی عطا فرما غفلت والی زندگی سے حفاظت فرما اے اللہ ہماری زبان کو تیری یاد سے تر و تازہ فرما اے اللہ قلب شاکر نصیب فرما اور اللہ جسم میں تیرے احکام کے جاری ہونے کی شکلیں پیدا فرما شیطانی مقائد اور فریب سے حفاظت فرما نفس کے دھوکوں سے اللہ حفاظت فرما اے اللہ معصیات سے حفاظت فرما اے اللہ گناہوں سے چھوٹے بڑے دن رات کے حفاظت فرما اپنی رضا دائمی عطا فرما اللہ تم سے راضی اور خوش ہو جا ہمیں اپنا بندہ بنا دے
نمازوں کا پابند بنا دے نماز کا شہدائی بنا دے نماز کا عاشق بنا دے ہماری اولاد کو بھی دیندار بنا دے نمازی بنا دے اللہ کام کے بنا دے اللہ اپنا فضل فرما دے اللہ رحم فرما دے اللہ کرم فرما دے اللہ ہم سب تیرے کرم کے بھکاری ہیں تو نے اگر معاف نہیں کیا تو ہم کہیں کے بھی نہیں رہ جائیں گے اے الہ العالمین معافی کے دروازے کھول دے فرمانے عطا فرما دے اللہ کو معاف کر دے گا تیری شان میں کچھ بھی کمی نہیں آتی ہے اللہ لیکن ہم جیسوں کی بگڑی بن جائے گی اللہ ہماری بگڑیاں بنا دے اللہ ہمارے دین کی اصلاح فرما دے اللہ ہمارے قلب کی اصلاح فرما دے اللہ ہمارے نفس کا تزکیہ فرما دے اللہ ہمارے دل کے بگاڑ دور فرما دے اللہ ظاہری اور باطنی سب بیماریوں سے شفا کاملہ عطا فرما اے الہ العالمین مجمع کہانا قبول فرما لوگوں کا اللہ اللہ کرنا قبول فرما اللہ ہمیں کچھ نہیں آتا تیرا نام لینا بھی نہیں آتا اللہ ابیتیاں معاف فرما دے اللہ کرم فرما دے رحم فرما دے اللہ تیرے فضل سے مالا مال فرما دے اللہ خزانہ غیب سے اللہ معرفت کا نور عطا فرما دے ہمارے دلوں کو معرفت کے نور سے منور فرما دے اللہ ہماری آنکھوں کی حفاظت فرما زبان کی حفاظت فرما کانوں کی حفاظت فرما ہمارے دل کی حفاظت فرما ہمارے کنبے کی حفاظت فرما ہمارے جان کی مال کی حفاظت فرما اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما اللہ صراط مستقیم نصیب فرما اللہ اخلاص عطا فرما اللہ دین پر دائم اور قائم فرما اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما جو ایمان پر چلے گئے اللہ بھرپور مغفرت فرما اللہ اس پورے مجمع کی اور جہاں تک سنا جا رہا ہو اللہ ان تمام کی دعاؤں کو اپنے فضل سے قبول فرما برحمتک یا ارحم الراحمین